مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم رہنماؤں کی سی صورت راہ ہماری کام ہے راہ زن ہے کو بکو اور رہنما ملتا نہیں اہل گہل ہیں مشائخ آج کل ہر ہر گلی پہ ہما با ہما پردے خدا ملتا نہیں ہے صفائی ظاہری کے ساز و ساما خوب خوب جس کا باطن صاف ہو وہ با صفا ملتا نہیں ہے ریاکاروں کا شہرا ہے ریاکاری کی دھوم ہے ریاکاروں کا شہرا ہے ریاکاری کی دھوم بوریائے فقر بھی اب بے ریا ملتا نہیں کون پوچھے گا بھلا روز جزا وہ بھی مجھے گبلا روز جزا وہ بھی مجھے ان کی رحمت کے سوا کوئی بھی پرسا ہوگا ان کی رحمت کے سوا کوئی بھی پرسا ہوگا آہ پورا میرے دل کا کبھی ارمان آہ سناؤ ہماری بچا دو تباہی سناؤ ہماری بچا دو تباہی سے ناؤ ہماری بچا دو تباہی سے ناؤ ہماری بچا دو ہوائے مخالف چلی غصے آزم شیر اللہ یا عبد القادر ساقین البغداد یا شیخ جیلانی شیر اللہ یا عبد القادر ساقین البغداد یا شیخ جیلانی